बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट के प्रोग्राम न्यूज़ रूम में खुशामदीद। आपका मेज़बान रुखशान मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का दिन 10 जनवरी 2018 पाकिस्तानी तारीख का एक और ट्रेजिक दिन है। मासूम नन्ही 8 साला ज़ैनब अपनी खाला के घर से ट्यूशन सेंटर जा रही थी कि उसे किसी दरिंदे ने अगवा किया। अगवा करने के बाद ज़्यादती का निशाना बनाया और फिर उसे फेंक दिया। तस्वीर जैसे ही सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो एक कोहराम बर्पा हो गया। सोशल मीडिया सार्फिन ने जस्टिस फॉर ज़ैनब के नाम से ट्रेंड चलाया। ट्विटर पर, फेसबुक पर हर शख्स ज़ैनब की तस्वीर पोस्ट कर रहा था और हुकूमत से इंसाफ का मुतालबा कर रहा था। इसी दौरान कसूर का ये वाक़या है और कसूर में बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हुए और जो लोग इकट्ठे हुए उन्होंने फिर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करने के लिए DCO ऑफिस का रुख किया। वकला भी बड़ी तादाद में निकले, आम शहरी भी बड़ी तादाद में निकले और जब वो DCO हाउस के बाहर पहुँचे तो पुलिस से ये जो प्रोटेस्टर्स थे बड़ी तादाद में वो हैंडल ना हो पाए और पुलिस ने वहाँ पर फायर खोल दिया। कुछ वीडियोज़ में पुलिस वाले ये भी कहते हुए दिखाई दिए कि फायर ऊपर चलाओ नीचे ना चलाओ। और इस सारी सूरत हाल में 2 लोगों को गोलियां लगीं, एक को गर्दन में गोली लगी और वो जाँ बहक हो गए और तकरीबन 5 के करीब लोग इसमें ज़ख्मी हुए। ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था। एक अफसोसनाक वाक़े के बाद दूसरा अफसोसनाक वाक़या, पुलिस की गफलत। इसी सारी सूरत हाल के दौरान ही ज़ैनब के वालिदैन भी पाकिस्तान लौट गए, जो कि उम्रे की सआदत हासिल करने सऊदी अरब में थे। वो पाकिस्तान पहुँचे और वो कितने अफसोस में थे, कितने गम में मुब्तला थे और उन्होंने एक ही मुतालबा किया। ज़ैनब के वालिदा तो बोल ना पाई, वो कहती रहीं कि ज़ैनब मेरे पास नहीं, मैं क्या कहूँ। ज़ैनब के वालिद ने कहा कि वो इंसाफ का मुतालबा करते हैं हुकूमत से और पुलिस ने हमारे साथ कोई भी ताउन नहीं किया। यही कहना था ज़ैनब के वालिदैन का। इस सारी सूरत हाल पर आप जानते हैं कि पुलिस ने FIR तो काट ली थी। उसके बाद पोस्टमार्टम हो गया आज ज़ैनब का और पोस्टमार्टम में भी इस बात की तस्दीक हो गई कि ज़ैनब के साथ जिनसी ज़्यादती की गई है। और इस सारे वाक़े में जब उसकी तफ्तीश उसके बाद हो रही थी सोशल मीडिया पर, जब ये सारी हाइप क्रिएट हो चुकी थी, उसके बाद 50 से ज़ायद लोगों का मेडिकल टेस्ट भी करवा लिया गया जिन पर शकूक व शुबहात थे कि ये ज़ैनब के साथ इस दरिंदगी में मुलव्विस हैं। अब सूरत हाल ये है कि आज तो नमाज जनाजा उसकी ज़ैनब की अदा कर दी गई है और नमाज जनाजा अल्लामा डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी ने ही अदा की है। अगर अभी भी बहुत से सवालिया निशान जन्म ले चुके हैं। पहला सवालिया निशान तो ये है कि जब वो दौरानिया था वो 4 दिन का, तकरीबन 4 दिन वो अगवा रहे। 4 दिन में पुलिस ने FIR भी दर्ज कर रखी थी। अब वो 4 दिन के दौरानिए में ये 4 दिन एक बहुत बड़ा टाइम है। 4 दिनों में पुलिस उन लोगों तक क्यों न पहुंच सकी जो लोग ज़ैनब के अगवा के पीछे थे। कसूर शहर जो है, ये लाहौर के करीब जो कसूर शहर है, इसमें ये पहला वाक़या नहीं था बल्कि ये 12वां वाक़या कसूर में आज पेश आया है। इससे पहले नूर फातिमा, फौजिया और इस तरह की नबीला, इस तरह की और बहुत सी कमसिन बच्चियों के साथ ये अफसोसनाक वाक़यात पेश आते रहे हैं। और कसूर ही वो शहर है जिसमें कुछ साल कबल आप जानते हैं कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी का एक वाक़या अफसोसनाक पेश आया था जो आलमी मीडिया की, जिसने नज़रें भी ग्रैब की, जिसमें बच्चों की वीडियो क्लिप्स बना के, अजीबो गरीब वीडियो क्लिप्स बनाकर उनको बेचा जाता था। बच्चों को अगवा करके उनके वीडियो क्लिप्स बनाए जाते थे और फिर वेबसाइट्स पर अपलोड भी किए जाते थे। और फिर 12वां जी वाक़या था कि बच्चों को इस तरह से बच्ची को अगवा किया, उसके साथ जिनसी ज़्यादती की और उसे जो है फेंक दिया, उसको कत्ल करके फेंक दिया। यह ऐसा 12वां वाक़या था और चाइल्ड पोर्नोग्राफी का वाक़या भी कसूर शहर में पेश है। तो पहला सवालिया निशान तो ये है कि वो 4 दिन जब FIR कटी रही तो पुलिस उसमें पेशरफ दिखाने में नाकाम क्यों रही। पुलिस ने उस दौरान कोई एक्शन क्यों नहीं लिया और क्या नेटवर्क इतना मजबूत नहीं था अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का या खोज लगाने का, या जो इन्वेस्टिगेटिव सेल है पुलिस का वो उस वक्त हरकत में क्यों ना आया। और जो पहले वाक़यात पेश आते रहे उनमें जो गैंग्स पकड़े उनको लिंक क्यों ना किया, आगे कोई तलाश क्यों ना किया कि कौन से लोग हैं जो मुसलसल कसूर शहर में बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती में मुलव्विस हैं। वो कौन सा गैंग है, वो कौन से लोग हैं, ये पेडोफाइल्स क्या जहनी मरीज़ हैं, ये क्यों इस तरह से करते हैं। तो उन 4 दिनों में
24, 48, 72 تقریباً اتنے گھنٹوں میں ان کو گرفتار کیوں نہیں کیا؟ ایک سوالیہ نشان تو یہ ہے، اور ابھی تک اس کا کوئی جواب سامنے نہیں آیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب نے تو اس کا نوٹس لے لیا ہے۔ دوسرا سوالیہ نشان یہ کہ آج جب وہ ڈی سی او آفس کے باہر موجود تھے، لوگ پروٹیسٹ کر رہے تھے۔ احتجاج کرنا ان کا حق ہے۔ ایک شہر میں درجنوں مرتبہ ایسے واقعات پیش آ جائیں تو اس شہر کے لوگوں کو ایک انسیکیورٹی تو یقیناً پیدا ہوتی ہے۔ اگر آپ دیکھنے والے کسی کے شہر میں اس طرح کے واقعات کنٹینیوسلی پیش آتے رہے ہیں تو آپ 10ویں 12ویں 11ویں مرتبہ پریشان ہو جائیں گے اور اپنے گھروں سے باہر نکلیں گے کہ آج اس کے بچے کے ساتھ یہ ہوا ہے تو کل کو میرے بچے کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ یہی وہاں پر ہوا۔ وکلا نکلے، عام شہری نکلے، دکاندار نکلے، تاجر نکلے، اور جب ڈی سی او کوآرڈینیشن آفیسر کے پاس وہ پہنچے، اس کے آفس کے باہر گئے اور انہوں نے وہاں پر احتجاج کیا، تو پولیس سے وہ جو پروٹیسٹرز تھے، اس کو موب کہیں، اس کو پروٹیسٹرز کہیں، وہ غصے کی حالت میں نکلے، اشتعال میں نکلے، انہوں نے توڑ پھوڑ بھی کی کھڑکیوں کی، تو ان کو پولیس نے جو ان کو ہینڈل کیا وہ درست طریقے سے نہیں کیا۔ دوسری غفلت یہ ہوئی کہ ان پر گولیاں چلا دیں۔ ابھی لوگ جو ماڈل ٹاؤن کلنگز تھی اس سے باہر نہ نکلے تھے اس کے افسوس سے کہ یہ واقعہ پیش آیا ہے، اور دو اشخاص اس میں جاں بحق ہوئے ہیں۔ تو سب سے دوسرا سوالیہ نشان یہ کہ کیا پولیس قصور کی ان کو ٹھیک طریقے سے ہینڈل نہیں کر سکتی تھی؟ کیا گولی چلانا ہی وہ آخری حل رہ گیا تھا اس سارے معاملے میں؟ اب تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو پاکستان میں چائلڈ ابیوز کا مسئلہ ہے یہ آج کا نہیں، خاصا پرانا ہے۔ ایک این جی او ہے، اس کی رپورٹ کے مطابق سن 2016 میں تقریباً 4500 سے زائد مقدمات چائلڈ ابیوز کے درج ہوئے ہیں، اور سن 2015 میں 3500 سے زائد چائلڈ ابیوز کے مقدمات درج ہوئے ہیں، اور بہت سے کیسز ایسے ہیں جن میں مقدمہ جو لواحقین ہیں یا جو گارڈینز ہیں، جو پیرنٹس ہیں، جو والدین ہیں، وہ ڈرتے مارے سوسائٹی کے پریشر سے، سوسائٹل پریشر سے، یا انصاف نہ ملنے کی امید سے، یا ان کو جو لیک آف کانفیڈنس ہے انصاف فراہم کرنے والے اداروں پہ، اس کی بنا پر وہ رخ کرتے ہی نہیں، کورٹ کچہری کا مقدمہ درج کرواتے نہیں۔ تو یہ لیسٹ فگرز 4500 اور 3500 ماضی میں رہے ہیں۔ تو تیسرا اہم سوال یہ ہے کہ پاکستان میں بڑھتا ہوا چائلڈ ابیوز کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے۔ اس بڑھتے ہوئے چائلڈ ابیوز کو یہ کوئی نفسیاتی بیماری ہے یا یہ لوگوں کے اندر درندگی پروان چڑھ رہی ہے؟ اس کو کون کنٹرول کرے گا؟ یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ اس کے لیے کیا باقاعدہ کوئی ادارہ تشکیل دینا ہوگا جو چائلڈ ابیوز کو دیکھے، چائلڈ پروٹیکشن کو ٹھیک طریقے سے دیکھے، اور لوگوں کی جو سیکیورٹی ہے، لوگوں کا جو تحفظ ہے، اسے فعال بنائے۔ آج کے اس افسوسناک واقعہ زینب کا جو پیش آیا، اور آج پھر جو لوگ اس میں احتجاج کے بعد مار دیے گئے، یہ جو لنک کر کے اس کو آج کا 10 جنوری کا جو ہم واقعہ کہیں گے، اس افسوسناک واقعے نے یہ اہم سوال اور کوسچن مارکس چھوڑے۔ اب کچھ آگے بات کرتے ہیں۔ آج وزیر اعظم پاکستان شاہد خاقان عباسی کی زیر صدارت آج اہم اجلاس ہوا، اور اس اجلاس میں معاشی صورتحال سمیت 11 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ وزیر اعظم پاکستان شاہد خاقان عباسی صاحب اس کی صدارت کر رہے تھے، اور آج کے اجلاس میں ہی آئی جی سندھ کی تقرری کا معاملہ بھی ڈسکس ہوا۔ سندھ حکومت نے 3 افسران کے نام بھجوائے، جن میں سردار عبدالمجید، کیپٹن ریٹائرڈ عارف خان اور مہر خالق داد شامل تھے۔ معاشی صورتحال پر بھی اس اجلاس میں غور کیا گیا۔ بلوچستان اسمبلی کے وزیر اعلیٰ جناب نواب ثناء اللہ زہری صاحب مستعفی ہوئے، اور اب سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ اگلا وزیر اعلیٰ بلوچستان آخر کون ہوگا، کون کرے گا صوبہ بلوچستان کی اب بطور وزیر اعلیٰ صدارت؟ تو جو نام سامنے آ رہے ہیں وہ ملاحظہ کیجئے۔ وزارت اعلیٰ بلوچستان کے سنبھالنے کے لیے وزیر داخلہ بلوچستان، سابق وزیر داخلہ بلوچستان سرفراز بگٹی، سابق وزیر اعلیٰ صالح بوتانی، نوابزادہ چنگیز مری کو امیدوار نامزد کر دیا گیا ہے، اور مسلم لیگ نواز کے اندر جو باغی دھڑے ہیں اور نیشنل پارٹی کے دونوں حمایت یافتہ جو لوگ ہیں، ان میں بھی اب بحث چل رہی ہے۔ مسلم لیگ نواز کی جو آپ جانتے ہیں کہ 65 کے قریب سیٹیں تھیں صوبہ بلوچستان کے اسمبلی میں، اور جو اس میں سے بہت سے لوگ مخالف ہو گئے نواب ثناء اللہ زہری کے، اور بہت سے لوگ ایسے ہی تھے جو مسلم لیگ نواز کے سیٹ سے انہوں نے الیکشن جیتا، اور مسلم لیگ نواز کے ایم پی ایز تھے۔
وہی خلاف ہو گئے نواب ثناء اللہ زہری کے۔ تو اس کو اس طرح سے کہا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نواز کے اندر باغی دھڑے تھے جو نواب ثناء اللہ زہری کو اپنا وزیر اعلیٰ نہیں دیکھنا چاہتے تھے۔ تو اب 3 نام سامنے آئے ہیں، سرفراز بگٹی، سابق وزیر اعلیٰ صالح بھتانی اور نوابزادہ چنگیز مری۔ اب اس پر بیٹھے گی، مشاورت ہوگی اور پھر پتہ چلے گا کہ اگلا وزیر اعلیٰ بلوچستان آخر کون ہے، اگلا وزیر اعلیٰ بلوچستان آخر کون ہے۔ 17 جنوری 2018 کو علامہ ڈاکٹر طاہر القادری کی زیر صدارت ملک گیر احتجاج ہونے جا رہا ہے نواز شریف کے خلاف اور مسلم لیگ نواز کے خلاف، اور اس احتجاج کا جو مین مقصد ہے وہ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ جو کہ صوبائی وزیر قانون ہیں ان کا استعفیٰ لیا جائے اور اس حکومت کو ختم کیا جائے۔ نواز شریف کے خلاف اس لیے کہا کیونکہ مسلم لیگ نواز کے خلاف احتجاج ہے اور مسلم لیگ نواز کے صدر اس وقت میاں محمد نواز شریف ہیں، اور اس سارے ملک گیر احتجاج میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان آج علامہ ڈاکٹر طاہر القادری کے ساتھ شریک ہو گئے ہیں، اور انہوں نے اس ساری تحریک میں اپنا جو شمولیت ہے اسے میک شور کر دیا ہے۔ ایکشن کمیٹی ملک بھر میں تشکیل دے دی جا چکی ہے، اور اب 17 جنوری کو مسلم لیگ نواز سے کس طرح سے ٹیکل کرتی ہے یہی ایک بہت بڑا سوال ہے، اور اس پر بھی بحث کی جا رہی ہے۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں جو ہم نے اپنے پروگرام نیوز روم میں آپ کے ساتھ شامل کی۔ مزید کوئی اپڈیٹ آئے گی تو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ آج جو زینب قتل کیس تھا، زینب زیادتی کیس تھا، افسوسناک کیس تھا، اس میں تمام پاکستانی، تمام ہر ایک مسلک سے نکل کے، سیاست سے نکل کے، سیاسی پارٹیوں سے نکل کے، کسی قسم کی بھی سائٹ سے، تعصب سے نکل کر کھل کر سامنے آئے ہیں، اور اس میں بڑی بڑی سوشل میڈیا پر بڑے بڑے سیلیبریٹیز، بڑے بڑے سپورٹس مین اور بڑے بڑے اداکاروں نے بھی اپنا کردار ادا کیا ہے۔ رخشان میر کو دیجیے اردو پوائنٹ سے اجازت، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔